کیونکہ تو شاہ خوبا تو جانے جانا تو شاہ خوبا تو شاہ خوبا تو جانے جانا اے چہرہ ام الکتاب تیرا نہ بن سکی گایا کا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا مل لین دینا یوسف نو مل لین دینا یوسف نو خود آپ تے وک جاندی اکھیاں دی وی سکھ لیندی اکھیاں دی وی سکھ لیندی اکھیاں دی وی سکھ لیندی ٹھنڈ سینے چ پہ جاندی تک لیندی زلیخا جے تک لیندی تک لیندی زلیخا جے تک لیندی زلیخا جے تصویر محمد دی کہندی نہ بن سکی ہے کوثر بھی انہی کی ہے سبحان اللہ کوثر بھی انہی کی ہے جنت بھی انہی کی ہے کوثر بھی انہی کی ہے جنت بھی انہی کی ہے سچ پوچھو تو اللہ کی سچ پوچھو تو اللہ کی رحمت بھی انہی کی ہے جہاں یارو جاگیر محمد کی بولو نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا کوئی تارا لوئی والا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا کوئی تارا لوئی والا کوئی تارا ماہی میرا بہت سونا سارا جسا خش وئی والا کو نہ بن سکی ہے خوشبو میں بسی رہتی تھی پیروں و فضائیں ایک بار گزرتے تھے وہ جس راہ گزر سے بولو نہ بن سکی ہے مثال تیری جواب